गुनाहों को मिटाने वाले आमाल। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने 100 मरतबा सुबहान अल्लाह पढ़ा तो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने 100 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा तो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने 100 मरतबा सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही पढ़ा तो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने 100 मरतबा अस्तगफिरुल्लाह पढ़ा तो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुज़श्ता उम्मत मुस्लिमा यानी बनी इसराइल के एक नौजवान का वाक़या है जो कि बड़ा नाफरमान था, इतना कि शहर वालों ने बेजार होकर उसे शहर बदर कर दिया। चलते चलते वो एक वीराने में जा पहुंचा। हालात की तंगी उस पर आ पड़ी। खाना पीना खत्म हुआ, फिर बीमारी ने आ लिया, यहाँ तक कि मर्जुल मौत में गिरफ्तार हुआ। ऐसे में उसने अल्लाह को पुकारा, ए वो ज़ात जो मुआफ करे तो घटता नहीं और अजाब दे तो बढ़ता नहीं। ए अल्लाह, अगर मुझे माफ़ करने से तेरे मुल्क में कोई कमी आती हो या मुझे अजाब देने से तेरी सल्तनत में इजाफा हो तो फिर मेरा कोई सवाल नहीं। ए मेरे रब, सारी उम्र तेरी नाफरमानी में कट गई, आज तक कोई अच्छा काम नहीं किया। ए मेरे रब, मेरा आज कोई संगी साथी नहीं रहा, मेरा आज तेरे सिवा कोई सहारा नहीं रहा, सब नाते रिश्ते टूट गए। आज मेरे जिस्म ने भी मेरा साथ छोड़ दिया, तू मुझे अकेला न छोड़, तू मुझे मुआफ फरमा दे। ऐ मेरे रब, मुझे मुआफ फरमा दे कि मैंने तेरे बारे में सुना है कि तू गफूर रहीम है। इसी हाल में उसकी जान निकल गई। मूसा अलैहिस्सलाम पर वही नाजिल हुई, ए मूसा, मेरा एक दोस्त फलां जंगल में मर गया है, उसके गुस्ल का इंतजाम करो, उसका जनाजा पढ़ो और लोगों में ऐलान कर दो कि आज जो शख्स इसका जनाजा पढ़ेगा उसकी बख्शिश कर दी जाएगी। चुनाचे मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐलान करवा दिया। लोग भागे जंगल की तरफ, देखें कौन अल्लाह का दोस्त मर गया। वहां पहुंचे तो देखा कि ये वही शख्स है जिसे लोगों ने शहर से निकाल दिया था। वो मूसा अलैहिस्सलाम से कहने लगे, ए मूसा अलैहिस्सलाम, ये तो बहुत गुनाहगार शख्स था, आप कह रहे हैं कि अल्लाह का दोस्त है। मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दरियाफ्त किया, ए अल्लाह, ये तो गुनाहगार शख्स था हमारी नजर में, आखिर इसमें ऐसी कौन सी बात थी कि ये तेरा दोस्त बन गया। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए मूसा, ये वाकई ऐसा ही था जैसा आप लोग कह रहे हैं। मैंने इसे देखा कि ये जलील होकर फकीर होकर तन्हाई में मर रहा है। आज इसका कोई दोस्त यार नहीं था, कोई इसकी पुकार सुनने वाला नहीं था, ना ही इसकी पुकार का जवाब देने वाला। फिर इसने मुझे पुकारा। तुम ही बताओ कि क्या मेरी गैरत ये गवारा कर सकती थी कि मैं भी इसकी पुकार को ना सुनूं। मुझे मेरी इज्जत की कसम, अगर वो इस वक्त पूरी इंसानियत की बख्शिश की दुआ मांगता तो मैं सबको माफ फरमा देता। हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला अंसारी की रिवायत है कि एक अंसारी नौजवान ने इस्लाम कबूल किया जिसका नाम सालबा बिन अब्दुर्रहमान था। यह नौजवान रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत किया करता था। एक मर्तबा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें किसी काम के लिए भेजा तो उसने गुजरते हुए एक अंसारी के घर झांक लिया तो अंदर औरत गुस्ल कर रही थी। अब उस नौजवान को खौफ लाहक हुआ कि कहीं ऐसा ना हो कि मेरी इस हरकत की रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बजरिया वही इत्तला हो जाए। लिहाजा खौफ और शर्मिंदगी के बायस वो वापस बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाजिर ना हुआ और वहां से भागकर मदीना के पहाड़ों में जाकर छुप गया। जब उसे गायब हुए 40 रोज गुजर गए तो हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम नाजिल हुए और फरमाया, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपका रब आपको सलाम कहता है और ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत का एक शख्स उन पहाड़ों की ओट में छुपा मुझसे पनाह की दरख्वास्त कर रहा है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु और हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह तआला अन्हु से फरमाया कि तुम दोनों जाओ और उस नौजवान सालबा को तलाश करके मेरे पास लाओ। ये दोनों हजरात मदीना मुनव्वरा से उन पहाड़ों की तरफ तलाश में निकले तो रास्ते में मदीना मुनव्वरा के ज़फ़ाफ़ा नामी एक चरवाहे से मुलाकात हो गई। तो उससे पूछा कि क्या तुमने इन पहाड़ों के दामन में सालबा नामी किसी नौजवान को तो नहीं देखा। उसने कहा कि शायद आप लोग जहन्नुम के डर से भागे हुए नौजवान के बारे में सवाल कर रहे हैं। उन हजरात ने कहा, तुम्हें कैसे मालूम हुआ कि वो जहन्नुम से भागा हुआ है। चरवाहे ने कहा,
وہ اس لیے کہ جب آدھی رات گزرتی ہے تو وہ اپنی پیشانی پر ہاتھ رکھ کے پہاڑوں کے دامن میں نمودار ہو کر اس طرح صدا لگاتا ہے: اے کاش تو میری روح کو بھی روحوں میں قبض کر لیتا اور جسم کو جسموں میں، اور مجھے فیصلے کے دن کے لیے مؤخر نہ رکھتا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ہاں، ہم اسی نوجوان کی تلاش میں ہیں۔ تو چرواہا انہیں پہاڑوں کی طرف لے کر چلا، یہاں تک کہ جب آدھی رات کا وقت ہوا تو وہ نوجوان حسب معمول اپنی پیشانی پر ہاتھ رکھے نمودار ہوا اور وہی الفاظ دہرائے کہ اے کاش تو میری روح کو بھی روحوں میں قبض کر لیتا۔ اس دوران حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جھپٹ کر اسے گود میں اٹھا لیا۔ تو اس نے پوچھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو میرے گناہ کے بارے میں معلوم پڑ گیا ہے؟ فرمایا یہ تو مجھے معلوم نہیں، البتہ کل شام آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہیں یاد کیا، پھر مجھے اور سلمان کو تمہاری تلاش میں بھیج دیا کہ جاؤ ثعلبہ کو ڈھونڈ کر لاؤ۔ اس نے کہا کہ پھر ایسا کرو، مجھے اس وقت بارگاہ اقدس صلی اللہ علیہ وسلم میں لے چلو۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے ہوں، حضرت عمر اور سلمان فارسی اس کو ساتھ لے کر چلے اور پیچھے صف میں کھڑا کر دیا۔ ثعلبہ نے جب حالت نماز میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاوت سنی تو بے ہوش ہو کر گر پڑا۔ سلام کے بعد جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان حضرات سے ثعلبہ کے بارے میں پوچھا تو عرض کیا گیا: یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ رہا ثعلبہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے ہلایا تو وہ ہوش میں آ گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: تجھے کس چیز نے مجھ سے غائب کر دیا تھا؟ عرض کیا: میرے گناہ نے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے تسلی دی اور اسے اپنے گھر جانے کا حکم فرمایا، جس کے بعد یہ نوجوان 8 روز تک بیمار پڑا رہا۔ اطلاع ملنے پر حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضر ہو کر عرض گزار ہوئے: یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، احساس سے گناہ نے ثعلبہ کو بیمار کر ڈالا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: چلو ابھی ثعلبہ کی عیادت کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پاس تشریف لائے اور اس کا سر اپنی گود میں لے لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: اس وقت تم کیا محسوس کرتے ہو؟ اس نے فرمایا: یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ میرے جسم کے گوشت میری کھال اور ہڈیوں کو چونٹیاں سی کاٹ رہی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: کوئی خواہش ہو تو بتاؤ۔ عرض کیا: یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے رب کی طرف سے مغفرت کا پروانہ اور بس۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے نزول فرمایا اور فرمایا: اگر میرا یہ بندہ زمین کی مقدار بھر بھی گناہ کرتا تو میں اسی مقدار میں اپنی رحمت اور مغفرت کے ساتھ اس کا استقبال کرتا۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ثعلبہ کو اللہ کا یہ پیغام دیا تو اس نے ایک چیخ کے ساتھ جان دے دی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ثعلبہ کی تجہیز و تکفین کا حکم فرمایا اور نماز جنازہ کے بعد اسے لے کر نکلے۔ ہم نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چلتے ہوئے انتہائی احتیاط کے ساتھ پورا پاؤں زمین پر رکھنے کی بجائے پنجوں کے بل چل رہے ہیں۔ تدفین کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کی وجہ پوچھی گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: قسم ہے اس ذات کی جس نے مجھے سچا نبی بنا کر بھیجا، وجہ یہ تھی کہ ثعلبہ کے جنازے کے ساتھ چلنے کے لیے آسمان سے اس قدر فرشتے نازل ہوئے کہ زمین پر پاؤں رکھنا مشکل تھا۔ ناظرین، ہر شخص گناہ گار ہوتا ہے، جانے انجانے میں انسان بہت سے گناہ کر بیٹھتا ہے۔ گناہوں کی تلافی کے لیے ضروری ہے کہ اللہ رب العزت کی طرف رجوع کیا جائے، توبہ استغفار کیا جائے اور ایسے اعمال کیے جائیں جو نہ صرف ہمارے گناہوں کو مٹا دیں بلکہ ان گناہوں کو نیکیوں میں بھی بدل دیں۔ ذیل میں ان چند اعمال کا ذکر مذکور ہے جس کو سر انجام دینے سے ہمارے گناہ نہ صرف مٹ جائیں گے بلکہ اللہ تعالیٰ ان کو نیکیوں میں بھی بدل دے گا انشاءاللہ۔ گناہوں کی بخشش کا سب سے بڑا سبب صدقے دل سے توبہ کرنا اور اللہ رب العالمین سے اپنے گناہوں کی معافی طلب کرنا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ کا مفہوم ہے: اے ایمان والو، تم اللہ کے سامنے سچی اور خالص توبہ کرو، قریب ہے کہ تمہارا رب تمہارے گناہ مٹا دے اور تمہیں ان جنتوں میں داخل کر دے جن کے نیچے نہریں جاری ہیں۔
توبہ کا مطلب یہ ہے کہ بندہ اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے گناہوں پر ندامت کا اظہار کرے، معافی طلب کرے اور آئندہ نہ کرنے کا عزم کرے، اور نیک اعمال کے ذریعے ان کا مداوع کرنے کی کوشش کرے۔ ارشاد باری تعالیٰ کا مفہوم ہے، جو شخص توبہ کرے، ایمان لے آئے اور نیک عمل کرے تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دے گا، اور اللہ بڑا معاف کرنے والا اور نہایت مہربان ہے۔ گناہوں کی بخشش کا دوسرا بڑا سبب سچا ایمان اور اس کے ساتھ نیک اعمال ہیں۔ قرآن مجید میں فرمان الہی کا مفہوم ہے، جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے تو ہم ضرور بر ضرور ان کے گناہوں کو مٹا دیں گے اور انہیں ان کے نیک اعمال کا بہترین بدلہ دیں گے۔ یہ آیت اس بات پر دلیل ہے کہ جو مومن سچا ایمان رکھتا ہو اور اس کے ساتھ نیک اعمال بھی کرتا رہتا ہو تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے۔ گناہوں کو مٹانے کا ایک اور ذریعہ ایمان کے ساتھ تقوی اختیار کرنا، یعنی اللہ سے ڈرتے ہوئے گناہوں سے دور رہنا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ کا مفہوم ہے، اور اگر اہل کتاب بھی ایمان لاتے اور تقوی اختیار کرتے تو ہم ان کے گناہ بھی مٹا دیتے اور انہیں نعمتوں والی جنت میں داخل کر دیتے۔ اسی طرح قرآن مجید میں ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا، مفہوم: اے ایمان والو، اگر تم اللہ سے ڈرتے رہو تو وہ تمہیں حق اور باطل میں تمیز کرنے کی صلاحیت سے نوازے گا اور تمہارے گناہوں کو مٹا دے گا اور تمہیں معاف کر دے گا، اور اللہ بڑا فضل والا ہے۔ مذکورہ بالا آیات اس بات پر دلیل ہیں کہ اگر بندہ اللہ سے ڈرتا رہے، تقوی کا دامن پکڑ کر رکھے اور نیک اعمال کرتا رہے تو اللہ تعالیٰ اس کے تمام سابقہ گناہ معاف کر دیتا ہے اور اس کو نعمتوں والی جنت میں داخل کر دے گا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد گرامی کا مفہوم ہے، جو شخص اچھی طرح وضو کرے تو اس کے گناہ اس کے جسم سے نکل جاتے ہیں، یہاں تک کہ اس کے ناخنوں کے نیچے سے بھی نکل جاتے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مفہوم ہے، کوئی بھی شخص جو اچھی طرح وضو کرنے کے بعد کسی مسجد کی طرف متوجہ ہوتا ہے تو اس کے ہر قدم پر اللہ تعالیٰ اس کے لیے ایک نیکی لکھ دیتا ہے، اس کے بدلے میں ایک درجہ بلند کر دیتا ہے اور اس کی ایک برائی کو مٹا دیتا ہے۔ گناہوں کو مٹانے کا ایک بڑا سبب دن رات میں تمام نمازیں پابندی کے ساتھ ادا کرنا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، 5 نمازیں ایک جمعہ دوسرے جمعے تک اور ایک ماہ رمضان دوسرے ماہ رمضان تک درمیان والے گناہوں کا کفارہ ہوتی ہیں، شرط یہ ہے کہ وہ گناہ کبیرہ سے بچتا رہے۔ بیت اللہ کا حج ادا کرنا بھی سابقہ تمام گناہوں کو مٹانے کا سبب بنتا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد گرامی کا مفہوم ہے، جس نے حج کیا اور اس دوران بے ہودگی اور اللہ کی نافرمانی سے بچا رہا تو وہ اس طرح واپس لوٹے گا جیسے اس کی ماں نے اس کو جنم دیا تھا۔ خفیہ طور پر صدقہ کرنا بھی گناہوں کو مٹانے کا ایک بہت بڑا سبب ہے۔ قرآن مجید میں ارشاد باری تعالیٰ کا مفہوم ہے، اگر تم خیرات ظاہری طور پر کرو تو وہ بھی خوب ہے، اور اگر پوشیدہ طور پر دو اور دو بھی ضرورت مند کو تو وہ خوب تر ہے، اور اس طرح کا دینا تمہارے گناہوں کو بھی دور کر دے گا اور اللہ کو تمہارے سب کاموں کی خبر ہے۔ گناہوں کی بخشش کا بڑا ذریعہ رمضان المبارک کے روزے رکھنا ہے، جو کہ فرائض دین میں ایک انتہائی بنیادی فرض بھی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد مبارک کا مفہوم ہے، جس نے ایمان کی حالت میں اللہ سے حصول ثواب کی نیت سے رمضان کے روزے رکھے تو اس کے سابقہ گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے 100 بار صبح اور 100 بار شام تسبیح پڑھی یعنی سبحان اللہ کہا تو وہ 100 حج کیے ہوئے شخص کی طرح ہو جاتا ہے، اور جس نے 100 بار صبح اور 100 بار شام میں اللہ کی حمد بیان کی یعنی الحمدللہ کہا، اس نے تو ان فی سبیل اللہ غازیوں کی سواریوں کے لیے 100 گھوڑے فراہم کیے۔ راوی کو شک ہو گیا یہ کہا یا یہ کہا تو اس نے 100 جہاد کیے، اور جس نے 100 بار صبح اور 100 بار شام کو اللہ کی تحلیل بیان کی یعنی لا الہ الا اللہ کہا تو وہ ایسا ہو جائے گا کہ اس نے اولاد اسماعیل میں سے 100 غلام آزاد کیے، اور جس نے 100 بار صبح اور 100 بار شام کو
अल्लाह अकबर कहा तो क़यामत के दिन कोई शख्स उससे ज़्यादा नेक अमल लेकर हाजिर न होगा सिवाय उसके जिसने इससे ज़्यादा कहा होगा या इसके बराबर कहा होगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद ग्रामी का मफहूम है, जो शख्स दिन में 100 मरतबा सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही पढ़े तो उसके गुनाह मिटा दिए जाते हैं, ख्वाह वो समंदर की झाग के बराबर ही क्यों ना हो। ज़ोहरी कहते हैं कि रमज़ान में एक बार सुबहान अल्लाह कहना गैर रमज़ान में 1000 बार सुबहान अल्लाह कहने से ज़्यादा बेहतर है। कुरान और हदीस में अल्लाह ताला की हम्द और पाकी बयान करने का बार बार हुक्म दिया गया है, लिहाजा मज़कूरा कलमा सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम चूँकि अल्लाह ताला की हम्द और पाकी बयान करने पर मुश्तमिल है, इसलिए इसके पढ़ने से कुरान और हदीस के इन तमाम अवामिर की बजा आवरी लाजिम आने के साथ साथ इन कलिमात का कहने वाला इन तमाम फ़ज़ाइल का मुस्तहिक भी बनता है, जो अमूमी तौर से अल्लाह ताला की पाकी और हम्द बयान करने यानी सुबहान अल्लाहि और अल्हम्दुलिल्लाह कहने के बारे में वारिद हुए हैं। मज़ीद बरा इन अमूमी फ़ज़ाइल के अलावा ख़ास इन दो कलमों सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम के फ़ज़ाइल मुस्तकिल तौर पर भी अहादीस मुबारका में मिलते हैं। ज़ेल में इन दो कलमों के फ़ज़ाइल पर मुश्तमिल चंद अहादीस नकल की जा रही हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दो कलमे ऐसे हैं कि जो अल्लाह ताला को बहुत महबूब हैं, यानी उनका कहने या पढ़ने वाला अल्लाह को बहुत महबूब है, ज़बान पर बहुत हल्के हैं, यानी उनका पढ़ना आसान है, आमाल के तराजू में बहुत वज़नी है। वो दो कलमे ये हैं, सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही और सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स नमाज से फारिग होने के बाद 3 मरतबा सुबहान अल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही वला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह पढ़े तो वो इस हालत में उठेगा कि उसकी मग़फ़िरत हो चुकी होगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता रहे हैं कि जिसने दिन में 100 बार सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही कहा, इसके गुनाह बख्श दिए जाते हैं और मिटा दिए जाते हैं, चाहे वो समंदर में मौजों और लहरों के वक्त ज़ाहिर होने वाले सफ़ेद झाग के बराबर ही क्यों ना हो। यह अजर सवाब दिन में लगातार ये दुआ पढ़ने वाले और वक्फे वक्फे से पढ़ने वाले दोनों को हासिल होगा। तस्बीह का मतलब है अल्लाह को तमाम नुकाइस से पाक मानना और हम्द का मतलब है उसे हर एतबार से कामिल मानना और साथ में उससे मोहब्बत भी रखना और इसकी ताज़ीम भी करना। इस हदीस में गुनाहों की माफ़ी से मुराद सगीरा गुनाहों की माफ़ी है, कबीरा गुनाहों के लिए तौबा ज़रूरी है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि वो हम सबको इन आमाल की तौफीक दे और हमारे गुनाहों को ना सिर्फ मुआफ़ करे बल्कि इनको नेकियों में भी बदल दे और अपनी रज़ा और खुशनुदी से नवाजे, आमीन। नाजरीन, कमेंट बॉक्स में अल्लाह ताला के 99 नामों में से एक नाम ज़रूर टाइप करें।